बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मुहतरम हज़रात व ख़वातीन, अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा फ़ज़्ल व एहसान है, करम है कि जिसने ये मजलिसें हमको अता की, जिसमें हम बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें सुनते हैं। अल्लाह ताला अमल की तौफ़ीक़ भी दे, और अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर क़ादिर है और तौफ़ीक़ अल्लाह तबारक व तआला ही देता है। गुज़िश्ता दरसों में हमने रिश्तेदारों के साथ कैसे हुस्न सलूक करें, इसका ज़िक्र हमने सुना, और आज की इस मजलिस में कुछ बातें बहुत ही अहम आपके साथ हमारी हैं। वो ये हैं कि ख़ुद अपने बच्चों के साथ आप किस तरह खुश अखलाक़ी से पेश आएँ, कैसे आप अपने बच्चों पर रहम करें। इस सिलसिले में इस्लाम दीन रहमत है, इस्लाम दीन रहमत है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीउर रहमा हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इसी का ज़िक्र किया, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 107, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र किया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हमने सारे जहानों के लिए आपको रहमत वाला ही बनाकर भेजा है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सही मुस्लिम की एक हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना मुहम्मद व अहमद, मैं मुहम्मद हूँ और अहमद हूँ, वल मुक़फ़्फ़ा, और मैं मुक़फ़्फ़ा हूँ। और उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बड़ी हदीस में कहा, नबीयुत तौबा नबीयुर रहमा, मैं वो नबी हूँ जो रहमत वाला हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज हमें बताते हैं कि दीन इस्लाम सरासर रहम वाला है और एक दूसरों पर रहम करना सिखाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे तिरमिज़ी की हदीस से कहा, अर्राहिमूना यरहमुहुमुर रहमान, रहम करने वालों ही पर रहमान रहम करता है। जो लोग एक दूसरे पर रहम करते हैं वही लोग रहमान के रहम के मुस्तहिक होते हैं। इसीलिए कहा, इरहमू मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा, ज़मीन वालों पर तुम रहम करोगे तो आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। तो ये एक दूसरे पर रहम करना, जैसे सहीहैन की हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमा यरहमुल्लाहु मिन इबादिही अर्रहमा, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों में से उन पर रहम करता है जो एक दूसरे पर रहम करते हैं। और ये इस्लाम की जो रहमत है, एक दूसरे के लिए रहम खैर सुगारी का जो जज्बा है वो आम है, सबके लिए है। और ये कहा, जैसे कहा कि किसी के लिए ख़ास नहीं है, सारे जहानों के लिए इस्लाम रहमत बनकर आया है। तो इस सिलसिले में ये बात आज के इस दर्स में हमारे साथ जो है वो बाप का जज्बे शफ़क़त, बाप का रहम अपने बच्चे के लिए कैसा होना चाहिए। इसलिए कि बाप बहैसियत, बुनियादी हैसियत बाप की ये है कि वो अपने बच्चे पर रहम करे, बच्चे की तरबियत में रहम करे, और उसकी सारी ज़िंदगी में बच्चे की तरबियत में, नशो नुमा में बाप का रहम और उसके शफ़क़त का जज्बा नज़र आए। और जब रहम का ये जज्बा बच्चों की तरबियत में नज़र आता है, बच्चों की ज़िंदगी में नज़र आता है, तो उसके बेइंतहा फ़वाइद हमको नज़र आते हैं, लातादाद मनाफ़े हमको नज़र आते हैं। इन्हीं बाप बच्चों के साथ एहसान सलूकी करते हैं, और उसका फ़ायदा ये होता है कि बच्चे अल्लाह तबारक व तआला की इताअत में, बंदगी में लग जाते हैं। इस तरह से बाप का बच्चों के साथ मेहरबानी करना, शफ़क़त करना, ये भी तो अल्लाह तबारक व तआला की इताअत है। बाप अपने बच्चों के साथ एहसान सलूकी करता है और उनके साथ शफ़क़त का जज्बा बतलाता है। अगर इसी शफ़क़त और मोहब्बत बाप जो अपने दिल में अपने बच्चों के ताल्लुक़ से रखता है, अगर उसकी जगह अगर संगदिली आ जाती है, कोई बाप अपने बच्चे को प्यार नहीं दे सकता है, शफ़क़त नहीं दे सकता है, तो उसका अंजाम ये होता है कि बदबख्ती आ जाती है और बाप और बेटों के दरमियान दुश्मनी की फ़ज़ा बनने लगती है
اور ایک دوسرے کے دل ایک دوسرے سے متنفر ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کے بیچ دشمنی کا لاوا پنپنے لگتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنزع الرحمہ الا من شقی، ہر باپ کے لیے اپنے بچے کے حق میں محبت شفقت کا جذبہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی باپ اپنے بچے سے محبت نہیں کرتا اور اس کے لیے اچھے احساسات اور جذبات نہیں رکھتا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ باپ بدبخت ہے۔ اس باپ کے دل سے اللہ تعالیٰ نے شفقت اور محبت کا وہ جذبہ نکال لیا ہے جو اس کے بچوں کے لیے ہونا چاہیے۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کے باپ کے دل میں اپنے بچوں کے لیے محبت نہیں ہے تو یہ اس کی بدبختی کا بڑا سبب بن جاتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ بہت بڑا اس سلسلے میں بچوں کی تربیت میں آدمی مہربانی کرے، اچھا سلوک کرے اور ان کے اندر کبھی اچھی احسان کا اظہار کرے تو تربیت بہت اچھی ہوتی ہے۔ ایسے بچے بہت اچھے انداز میں تربیت پاتے ہیں جن کے باپ بڑے اچھے انداز میں محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں۔ چلیے ہم آپ کو سناتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کے بارے میں کہا گیا جاء اعرابی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گاؤں والے دیہاتی صحابی آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا، جب دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں کو لاڑ پیار کر رہے ہیں، کسی بچے کو پیار کر رہے ہیں، کہا اتقبلون الصبیان فواللہ ما نقبلهم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ لوگ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں؟ ہم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا املک ان کان اللہ نزع منک الرحمہ، رواہ احمد، میں کیا کر سکتا ہوں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دل سے رحمت اور شفقت کو نکال لے تو میرا اس میں کوئی دخل نہیں، اس لیے کہ رحمت اور شفقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دلوں میں دی جاتی ہے۔ اگر یہ چیز اللہ نے تمہارے دل سے نکال لی ہے تو اس کا انجام یہی ہوتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا۔ اور ایک حدیث جس میں کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہا کہ اقرا بن حابس صحابی رسول ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن بن علی اپنے نواسے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیار کر رہے ہیں۔ تو اقرا بن حابس انہوں نے کہا اے اللہ کے رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لی عشرۃ من الولد، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے 10 بیٹے ہیں، میں نے کسی کو پیار نہیں کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کہا انہ من لا یرحم لا یرحم، جو کسی پر رحم نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس پر بھی رحم نہیں کرتے۔ جو کسی دوسرے پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں کرتے۔ اور اسی لیے کہتے ہیں بچوں کو بوسہ دینا، بچوں کو پیار کرنا، ان کو گلے لگانا، ان کو گود لینا، ان کے ساتھ پیار و محبت کا اظہار کرنا، یہ رحمت کے اسباب میں سے داخل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں میں پیدا کرتے ہیں۔ اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و احسان سے لوگوں کے دلوں میں رحمت پیدا کرتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچے خوش ہوتے ہیں، ایک طرح کا تعلق ان کا اپنے بڑے لوگوں سے بن جاتا ہے۔ جب ہم بچوں کو قریب کریں گے، ان کو گود لیں گے، ان کو پیار کریں گے، ان کو اپنے سینے سے لگائیں گے تو بچے ہمیشہ کے لیے ہم سے قریب ہوتے ہیں۔ ایک طرح کا تعلق بچوں کا اور ماں باپ کا بنتا ہے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں دخلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ابی سیف القین، کہتے ہیں کہ ابو سیف وہ ایک لوہار تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بیٹے تھے ابراہیم جو ماریہ القبطیہ سے تھے۔ کہا کہ ابو سیف وہ ابراہیم ان کے گھر میں دودھ پیتے تھے۔ ابو سیف کی بیوی دایا تھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو دودھ پلاتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جاتے تھے اور اپنے بچے ابراہیم کو لیتے اور پیار کرتے، ان کی خوشبو سونگتے، جیسے صحیح بخاری کی روایت ہے۔ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہا رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واضعا الحسن بن علی عاتقہ وهو یقول،
میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن بن علی کو اپنے کاندھے پر بٹھائے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہم انی احبہ، اے اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، یا اللہ تو بھی اس سے محبت کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کر رہے ہیں، یا اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا پیار تھا، لاڑ تھا اپنے بچوں کے ساتھ۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ما رأيت احدا كان ارحم بالعيال من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے بچوں پر رحم کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا۔ جو ماں باپ اپنے بچوں کو بچپن سے لاڑ و پیار کرتے ہیں، رحم کرتے ہیں، شفقت کا جذبہ بتلاتے ہیں، ان کے بچے ان سے قریب ہوتے ہیں۔ اگر بچپن ہی سے ان کے ساتھ نفرت کی جائے اور ان کو دور کر دیا جائے تو ہمیشہ کے لیے وہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے بچوں سے لاڑ و پیار کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ ایسی پیاری حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبے کو دیکھیے کہ اپنے بچے کے تعلق سے کتنا پیارا جذبہ ہے، کتنا شفقت دکھانے والا جذبہ ہے۔ کہتے ہیں کان ابراہیم، آپ کے جو بیٹے ابراہیم تھے وہ 16 مہینے 17 مہینے کچھ زندہ رہے ہیں۔ کہا کہ ان کو ایک دایا دودھ پلاتی تھی جو مدینے کے بالائی حصے میں رہتی تھی۔ ان کے جو شوہر ابو سیف تھے وہ لوہار تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جاتے تھے، اکثر جاتے تھے، اور حالت یہ ہوتی تھی کہ ابو سیف کے گھر میں داخل ہوتے اور کہتے ہیں کہ بار بار جاتے اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے، اور جب ان کے گھر میں داخل ہوتے تو بالکل گھر دھوئیں سے بھرا ہوا ہوتا تھا۔ وہ لوہار تھے لیکن پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے اور اپنے بچے کو لیتے، اور ابراہیم ان کے جو بیٹے ہیں ان کا انتقال دودھ پیتے ہوئے، دودھ پینے کی حالت میں ہو گیا۔ وہ ابھی دودھ پیتے تھے، چھوٹے بچے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ابراہیم ابنی، ابراہیم میرے بیٹے ہیں، وانہ مات فی الثدی، اور وہ دودھ پیتے ہوئے انتقال ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالی جنت میں ان کے لیے 2 دایا مقرر کریں گے جو ان کی دودھ کی تکمیل کریں گے، ان کی دودھ کی عمر پوری کر دیں گے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کا خاص کرم ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کے لیے ہے۔ صحیح مسلم کی یہ روایت ہے۔ تو یہ چند حدیثیں تھیں جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ باپ کی شفقت کو بتلائیں، باپ کی محبت کا اظہار کریں، اور ان کے ساتھ ویسے سلوک کریں جو اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے محبت ہمارے دلوں میں بھر دی ہے۔ تو اس طرح سے وہ اعرابی جنہوں نے کہا کہ کیا آپ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، تو جو چیز ان کے معاشرے میں پائی جاتی تھی اس چیز کا اظہار وہ صحابی نے کیا کہ ہم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتے۔ تو پیار نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ بچوں کی کوئی حقیقت سمجھتے نہیں تھے، یعنی ان کے پاس یہ تھا کہ ہم بچوں کو پیار کریں گے، قریب کریں گے، گلے لگائیں گے، گردن پہ بٹھائیں گے، تو اس طرح سے ہماری عزت میں کسی طرح کی کوئی کمی ہو جائے گی، ہمارے عزت میں، ہمارے مرتبے میں کچھ کمی ہو جائے گی۔ بات ایسی نہیں ہے۔ ہر موقع پر، ہر لحاظ سے بچوں کے ساتھ جیسے کچھ کرنا ہے ویسے کرنا ہے۔ جہاں لاڑ کا موقع ہے لاڑ کریں، جہاں تعدیب ادب سکھانے کا موقع ہے وہ ادب سکھائے، جیسے ہوتا ہے۔ جیسے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تمہارے دل سے رحم نکال دے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ آدمی چھوٹے بچوں کو ہمیشہ رحم اور جذبے کے ساتھ پیش آئے۔ اور ایک بات ہمارے ان سارے حدیثوں سے ایک بات ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ ظاہری سلوک کا تعلق باطن سے بھی ہوتا ہے۔ اگر دل میں محبت ہے آدمی ظاہر میں بچے کے ساتھ محبت کا اظہار کرے گا، اگر دل میں محبت نہیں ہے تو آدمی بچے کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گا۔ تو اسی لیے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا کہ اگر اللہ تمہارے دل سے محبت کو نکال دے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جس میں آتا ہے الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب۔ صحیح حدیث ہے بخاری مسلم کی کہ انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے،
मुद्गा, छोटा सा टुकड़ा, अगर वो सही है तो सारा जिस्म सही है, अगर वो गलत है तो फिर सारा जिस्म भले कितना खूबसूरत क्यों ना हो बेकार है। इसीलिए मुझे और आपको कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने दिल को सही बनाएं ताकि हमारा जिस्म सही हो। तो जब अंदर आदमी का सुधर जाता है, दिल सुधर जाता है, शफकत का जज्बा पैदा हो जाता है, तो ज़ाहिर में उसका असर दिखता है। वो बच्चों के साथ, अपने बच्चों के साथ हमदर्दी करता है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमदर्दी करते थे, कभी कांधे पर बिठा लेते थे, कभी करान पर बिठा लेते थे, कभी प्यार कर लेते थे। तो ये सारे आसार हैं, जो दिल में जो चीज़ होती है उसका असर होता है। इसीलिए अक़रा बिन हाबिस ने जब ये कहा कि मेरे 10 बच्चे हैं, मैंने किसी को प्यार नहीं किया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दिल से रहम निकाल ले तो मैं क्या कर सकता हूँ। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा, इन्नहु मन ला यरहम ला युरहम, जो किसी पर रहम नहीं करता वो रहम नहीं किया जा सकता, रहम नहीं किया जाता। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में सूरत आल इमरान आयत नंबर 150 पर 9 अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात कही, कहा फबिमा रहमतिन मिनल्लाह लिन्त लहुम वलौ कुन्त फद्दन गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़द्दू मिन हौलिक। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रहम व करम से आपको उनके लिए नरम कर दिया, आपका दिल उनके लिए नरम कर दिया। अगर आप बदज़बान होते या सख्त दिल होते तो ये सारे लोग आपसे बिछड़ जाते। तो आदमी अगर रहमदिल होता है तो बच्चे उसके करीब होते हैं, रिश्तेदार उसके करीब होते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए कहा, इन्नमा अना लकुम मिथलुल वालिद लिवलदी, मैं तुम्हारे लिए ऐसा हूँ जैसे एक बाप अपने बच्चों के साथ होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े रहीम थे और लोगों के साथ बड़ी नरमी के साथ पेश आते थे। हम भी अपने औलाद के साथ वैसे ही पेश आएँ। और बाप का असल मुकाम ये होता है कि वो अपने बच्चों के साथ शफकत का जज्बा दिखाए। इसीलिए कहा गया, मन यरहम युरहम व मन ला यरहम ला युरहम, जो रहम दूसरों पर करता है अल्लाह तबारक व तआला उस पर रहम करते हैं, और जो किसी पर रहम नहीं करता अल्लाह तबारक व तआला भी उस पर रहम नहीं करते। तो बच्चों के साथ अच्छे तरीके से पेश आना, उनके साथ अच्छा सलूक करना, उनको गले से लगाना, उनको प्यार और शफकत देना, ये सारी चीज़ें हैं जो रहम के जज्बे में शामिल हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे एक बात हम आपको बता दें, इन तमाम मुआमलात में भी ये ज़रूरी है कि बच्चों के साथ इंसाफ से काम लें। हमारे मुआशरे में ये बहुत गलत आदत है कि बेटी के लिए अलग इंसाफ होता है, बेटों के लिए अलग इंसाफ होता है। किसी के लिए बेटे की पैदाइश की खबर सुनाई जाती है तो सारा घर खुशी से झूम उठता है। अगर किसी के घर में बेटी की पैदाइश की खबर सुनाई जाती है तो सारा घर मातम कदा बन जाता है, अल-इयाज़ु बिल्लाह। और कभी ऐसा भी होता है कि कितने बीवी की बेटी के पैदा होने की वजह से किसी ने अपनी बीवी को अपने मैके में छोड़ दिया और अपने ससुराल में छोड़ दिया, कहा कि मुझे बीवी नहीं चाहिए इसलिए कि बेटियां ही बेटियां पैदा होती हैं, अल-इयाज़ु बिल्लाह। ऐसे लोगों को याद रखना चाहिए कि दोनों बराबर हैं और सारी चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आता होती हैं, जैसे कुरान ने कहा। इस सिलसिले में कहते हैं कि औलाद को करीब करने, अपने साथ बिठाने और अपने गर्दन पर उठाने, और इस सिलसिले में दोनों बराबर हैं। आप बेटे के लिए जितनी मोहब्बत दें, बेटे की फरमाइशें जितनी पूरी करें, बिल्कुल वैसे ही बेटी के साथ भी ऐसे करें। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक आदमी बैठे हुए थे और उनका बेटा आया तो उन्होंने बेटे को प्यार किया और अपने रान पर बिठा लिया। और फिर बेटी आई तो बेटी को सामने बिठाया, न ही प्यार किया और न उस बच्ची को उन्होंने रान पर बिठाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये देखा तो कहा, अला सव्वैता बैनहुमा, ऐ काश तुम दोनों के साथ बराबर सलूक करते, जो सलूक तुमने बेटे के साथ किया वही सलूक अपनी बेटी के साथ करते। इसी तरह कहते हैं कि एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे और उनका बेटा आया तो उन्होंने उसे अपने गोद में बिठा लिया, और बेटी आई तो बेटी को बाजू बिठाया या सामने बिठाया।
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو کہا الا عدلت بینہما، اے کاش تم دونوں کے درمیان برابر کا سلوک کرتے. اس لیے کہ اگر بیٹا اور بیٹی کے بیچ میں اگر ہم برابر سلوک نہیں کریں گے، بچپن ہی سے ان کے درمیان بھید بھاؤ کا جذبہ اپنے دل میں رکھیں گے، تو یہ چیز ہوگی اولاد کے دلوں میں بغض، حسد، دشمنی کو پنپنے دے گی اور شیطانی عداوتیں پیدا ہونے لگیں گی. تو اولاد کے بیچ عدل و انصاف ضروری ہوتا ہے. اسی کے تعلق سے کچھ باتیں اگلے درس میں ہمارے ساتھ رہیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اولاد پر مجھے اور آپ کو رحم کرنے اور ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو صحیح بنانے اور دلوں سے بغض، حسد، دشمنیاں نکال دینے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.